روزہ کی فضیلت کے بارے میں حضور علیہ السلام نے بہت سارے ارشاد عطا فرمائے. رمضان کریم وہ عظمتوں برکتوں والا مہینہ ہے جس کے دلائل قرآن کریم میں بھی ہیں, حدیث مصطفیٰ میں بھی ہیں, اور اس کی عظمت اور فضیلت بیان ہوئی یہاں تک میرے آقا کریم علیہ السلام و تسلیم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ فرماتا روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا دوں گا. اب اس پر تھوڑا سا غور کریں, اس کا کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ مثال فار ایگزامپل سمجھنے کے لیے کہ کچھ لوگوں کو سخی عطا کر رہا تھا, سخی سائلوں کو دے رہا تھا, اور کوئی اس کا پیارا بھی تھا اس قطار میں, اس نے کہا تو سائڈ پہ آ جا, تجھے میں نے الگ سے دینا ہے. تو یہاں حضور فرما رہے, اللہ فرماتا ہے الصوم لی, روزہ میرے لیے ہے. اللہ فرماتا ہے روزہ میرے لیے ہے اور جزا بھی اس کی میں ہی دوں گا.